السلام علیکم دوستو، تسی ویکھدے پئے ہو پنجاب ٹی وی تے میں تہاڈا کیمرامین تہاڈا میزبان عبدل واحد۔ تے دوستو سب تو پہلے تسی اپنے اس چینل نو کرو سبسکرائب تے نال ہی بیل آئیکن نو کرو اوکے، تاکہ ساڈی اگلی ویڈیو دا نوٹیفکیشن تہاڈے تک پہنچے، تسی او ویڈیو ویکھو سب تو پہلے۔ تے دوستو اج اسی تہاڈے واسطے روزانہ دی نسبت کالی شاہ پیو نیلی دی مجھ لے کے حاضر ہوئے ہیں۔ تو دوستو اندر کوئی شک نہیں، جس طرح تہنوں پراؤن پتا ہے ابھی تھوڑے واسطے روزانہ اس پنجاب ٹی وی تے پیور نیلی دی مجھ لے کے حاضر ہونے ہاں۔ دوستو واحد چینل ہے پنجاب ٹی وی جن دے تے تہنوں جدوں تو ہی ویکھو گے تہنوں اندر تے پیور نیلی دی مجھ ہی نظر آئے گی۔ دوستو بالکل گارنٹی نال اندر کوئی شک شبہ نہیں ہے، ساڈے پنجاب ٹی وی تے پیور نیلی دی مجھ اسی تہانوں روزانہ وکھانے ہاں۔ دوستو اج وی اسی تہانوں جڑی مجھ وکھائی آنے ہاں پیور نیلی دی مجھ تے سونا دی مجھ۔ تقریباً 10 دن مالک نے کہا کہ 10 دن ان دے سون دے وچ رہ گئے نے۔ دوستو 10 دن مجھ دے سون دے وچ رہ گئے نے تے مجھ دوجا صبح سونا دی ہے، پہلے صبح مجھ دو دن دی ہے تقریباً 18-19 لیٹر۔ دوستو مالک دی گارنٹی ہے کہ پہلے صبح دودھ مجھ دو دن 18-19 لیٹر تو دوجا صبح مجھ سون تیار 10 دن سون چ رہتے ہیں۔ تو تقریباً ان شاء اللہ تعالیٰ کی ان شاء اللہ تعالیٰ مالک نے کیا ہے کہ 20 دو کراس کرے گی، 20 دو کٹ دی نہیں گی۔ دوستو اس تو تمہیں اپنے آپ ہی پتہ ہونا ہے کہ جڑی مجھ پہلے صبح دو دن رہی ہے 18-19 لیٹر وہ مجھ دوجے صبح دودھ کنہ دے سکتی ہے۔ تو دوستو یہ ساری گارنٹی ہوتی ہے جی آپ تھوڑے گل کریں گے، ساری اندر گارنٹی ہوئے گی۔ جس طرح تمہیں پتا ہے کہ مجھ کے مٹھ پر تھن گٹھ گڑھ کا فاصلہ کالے شاہ تھن تو کالا شاہ مجھ کا رنگ۔ دوستو کالا شاہ مجھ کا رنگ پیور نیلی کی مجھ متھا بھی کالا شاہ ساڑا کیمرہ میں تمہیں سوار کے ہر چیز دکھا دیا کہ مٹھ پر تھن نے چنگا وا سونا مجھ کا حوانہ ہے۔ دوستو مرلے مرلے کا فاصلہ ہے تو بڑی سونی کالی شاہ پیور نیلی کی دوستو یہ مجھ۔ تو دوستو ان کی مقبول جی قیمت مالک نے کی 3 لاکھ روپیہ۔ دوستو تھی سوچتے ہو کہ ساری ہر مائی کی قیمت تقریباً 3 لاکھ کیوں ہوتی ہے؟ تو دوستو اسی نہ 4 لاکھ منگنے، نہ 5 لاکھ منگنے، نہ 1 لاکھ منگنے ہاں۔ اسی جی مائی تمہیں آم چینل سے 4-5 لاکھ روپئے قیمت دستے رہے ہوں، لوگ آم چینل سے مائی کی قیمت 4-5 لاکھ ہوں، ساڈے چینل سے اسی مائی کی قیمت 3 لاکھ روپیہ ہوں۔ تو ان کے بھی پیار محبت ہو جاتا ہے دوستو، 3 لاکھ وچ بھی پیار محبت ہو جائے گا۔ کسی بھی دوست نے میرے پلان ہے یہ مجھ خریدنی ہوئے 3 لاکھ ان کی ڈیمانڈ ہے، 3 لاکھ وچ بھی پیار محبت ہو جائے گا۔ تو میرا نمبر لگا ہوتا ڈسکرپشن دے وچ، اگر کسی دوست نے ڈسکرپشن کا پتہ نہیں لگتا 0304-3099-539۔ دوستو ایسے نمبر پہ میری واٹس اپ بھی ہے، ایمو بھی ہے، تھی جس طرح چاہو میرے رابطہ کر سکتے جی۔ تو دوستو تمہوں ساری ویڈیو پسند آئی ہے، ساری ویڈیو لائک کرو، شیئر کرو، اپنے بہترین جے کورس لے کے بھیجو۔ تو دوستو ملنے ہاں اگلی ویڈیو تے، خدا حافظ۔